علي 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 مولا علي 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 كونين میں جز ہے در کردار نہ دیکھا اللہ کی مرضی کا خریدار نہ دیکھا اسد کے لیے کعبے میں بنا تھا جو بنت اسد کے لیے کعبے میں بنا تھا پھر آنکھ نے ایسا در دیوار نہ دیکھا دربار علی سا کوئی دربار نہ دیکھا دیکھا ہے پالان کا منبر ایک بار ہی بس دیکھا ہے پالان کا منبر صحرا میں پھر ایسا کوئی شہکار نہ دیکھا چلے گھر سے سفر کو جب ناد علی پڑھ کے چلے گھر سے سفر کو پھر ہم نے کوئی راستہ دشوار نہ دیکھا شمشیر علی نے بھی ادو کو میدان میں شمشیر علی نے بھی ادو کو ایک بار ہی دیکھا کبھی دو بار نہ دیکھا اللہ
مدد کی ہے میری شیر خدا نے مشکل میں مدد کی ہے میری شیر خدا نے ہے کس کی زبان جس پہ یہ اظہار نہ دیکھا